बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। और आज मैं हाजिर हूँ जी न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ, बहुत ही मज़े की और टेस्टी रेसिपी के साथ। आज मैं बनाने जा रही हूँ जी चिकन वाइट यखनी पुलाव, जो इतना मज़े का बनता है। और यकीन जानिए, आप लोग जब बनाएंगे तो फिर ही आप लोग इसके टेस्ट को जान पाएंगे। आप लोग इसको ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं जी अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। तो मैंने जी इसमें देगची ले लिया। इसमें मैंने 1 kg जो है ना वो चिकन शामिल कर लिया है। चिकन को मैंने अच्छे तरीके से धो लिया था। तो मैंने जी इसका जो ब्रेस्ट पीस था वो मैंने करवाया था। आप मिक्स जो है ना इसका गोश्त वो भी करवा सकते हैं, जैसे आप लोगों को पसंद हो वो करवा सकते हैं। मैं जी इसमें शामिल करूंगी 1 से 1.5 लीटर पानी, और 1 चम्मच इसमें सौंफ, और 2 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची इसमें मैंने शामिल कर दी है। और अब जी मैं इसमें शामिल करूंगी 1 खाने का चम्मच इसमें मैं नमक शामिल कर दूंगी, जो सिर्फ यखनी के मुताबिक होगा। चावलों में हम नमक दोबारा से ऐड कर लेंगे। और 1 अदद इसमें जो हम लोगों ने प्याज शामिल करना है नॉर्मल साइज़ का, वो मैंने दिखाना जो है भूल गई थी। आप जी 10 से 12 मिनट तक हमने इसको पकाना है। जब तक वो पकता है तब तक हम जी अपने चावलों का जो मसाला है वो रेडी कर लेते हैं। इसमें मैंने एक देगचा ले लिया है। इसको जी मैंने इसमें 1 से 1.5 लीटर के करीब मैंने इसमें कुकिंग ऑयल शामिल कर लिया है। तो कुकिंग ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें मैंने 2 अदद बड़े साइज़ के प्याज थे, उनको मैंने जी ये इस तरह स्लाइसिस में कटिंग करके जो डाल लिया है। तो ये रेसिपी मैं आप लोगों को दे रही हूँ जी 1 kg चावलों की। और 1 kg चावलों की ये बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। आप इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा तो यकीन जानिए आप लोगों की रेसिपी मुझसे भी बेहतर और अच्छी तैयार होगी। तो हम लोगों ने इसका कलर चेंज नहीं करना, जस्ट इसको सौते करना है। तो जी इसमें हमने 1 चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट जो है वो भी शामिल कर दिया है। मैंने 1 से 1.5 इंच का अदरक का पीस लिया था, और 10 से 15 जवे लहसुन के लिए थे, वो मैंने वो पीस लिए थे। तो जी वो हमारा एक भर के जो है ना खाने का चम्मच वो तैयार हो गया था। तो अब हम लोगों ने इसको 1.5 से 2 मिनट के लिए इसको फ्राई करना है ऑयल के साथ, प्याज के साथ, और मुसलसल चम्मच चलाते हुए। ये ना हो कि जो अदरक लहसुन जो है ना ये साथ चिपक के और जल जाए। हमने इसकी स्मेल दूर करनी है और इसका कच्चापन दूर करना है। तो ये देखिए हम लोगों ने इसको स्लो फ्लेम पे 1.5 से 2 मिनट लाजमी पकाना है, इससे कम हम लोगों ने इसको नहीं पकाना। तो जब ये ज़्यादा ये देखें जी बर्तन के साथ चिपकने लग गया हुआ है, तो ये ना हो ये जल जाए, तो फिर हम ऐसी सूरत में इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करके फिर इसको पकाएंगे। इसमें हम जी 1 कप के करीब इसमें पानी शामिल कर लेंगे, ज़्यादा इसमें पानी शामिल नहीं करेंगे, ताकि जो प्याज हैं वो भी सॉफ्ट हो जाएं, और जो ये नीचे जो इसका पेस्ट है बर्तन के साथ जो चल रहा है चिपक रहा है वो भी जी ये ना हो। तो अब इसमें शामिल करेंगे जी पानी। तो ये देखिए जी पानी शामिल करने के बाद जी इसमें हम बाकी के स्पाइसेस इसमें शामिल करेंगे। इसको जी ये देखिए जी पानी मैंने डाल दिया इसमें। तो अब हम जी बाकी के अपने स्पाइसेस देख लेते हैं वो कौन से जाएंगे। और इसको जी चाहे तो आप 5 मिनट के लिए कवर करके पका सकते हैं, ताकि इसका जो प्याज है वो अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए। 1 चम्मच सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट, 1 चम्मच दादरी मिर्चें, 1 चम्मच ज़ीरा, मैंने 2 अदद बड़ी इलायची, 1/4 चम्मच मैंने इसमें ब्लैक पेपर, थोड़े से मैंने लौंग, 2 से 3 अदद बादियान के फूल, 2 तेज़पात, और 2 से 3 टुकड़े जो है मैंने वो बड़ी जो है ना दालचीनी के वो शामिल कर लिए हैं। वो छोटे छोटे टुकड़े थे, तकरीबन हाफ इंच के, वो मैंने 3 इसमें जो है ना वो शामिल कर लिए हैं। तो आप लोगों के पास साबुत काली मिर्ची हों तो वो भी आप लोग इसमें ज़रूर साथ शामिल कीजिएगा, तो उससे जो टेस्ट है और फ्लेवर है वो बहुत ही बढ़ जाता है। तो अब इसमें जी ये मैं शामिल करके इसकी जो प्याज है जी अच्छे तरीके से हम लोगों ने सॉफ्ट करना है, वरना ये अपने चावलों के साथ जब नज़र आते हैं तो बिल्कुल भी जो है ना अच्छे फील नहीं होते। तो चावलों को जी मैंने साथ ही भिगो दिया था। मैंने चावल जी मेरे पास है जी 1 kg, तो जिनको मैंने जी धो के अच्छे तरीके के साथ और उनको जी मैंने भिगो दिया था पहले ही। अब जी इसमें मैं शामिल कर रही हूँ 1 चम्मच भर के ये चिकन पाउडर, ठीक है। और ये चम्मच को हमने अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है, ताकि हमारा रिज़्क न ज़ाया हो।
اور یہ جی آپشنل ہے، اگر آپ لوگ نہیں شامل کرنا چاہیں تو اس کو سکپ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ لوگ اس کو شامل کریں گے تو اس کا ٹیسٹ اتنا نکلتا ہے، اتنا اس کا ڈبل جو ہے نا فلیور جو بن جاتا ہے، کیونکہ ایک تو چکن کی یخنی ہے اور اوپر سے ہم اس کا چکن کا جو پاؤڈر شامل کریں گے تو اس کا تو ڈبل فلیور اور اتنا اچھا آ جاتا ہے کہ تو آپ لوگ اسی طریقے کے ساتھ اگر آپ لوگوں کے پاس ہو تو آپ ٹرائی کر کے ضرور دیکھیے گا۔ اب میں چاولوں کے حساب سے اس میں شامل کروں گی جی نمک میں اس میں 1.5 چمچ اور شامل کر رہی ہوں، 1 چمچ میں نے یخنی میں شامل کیا ہوا ہے اور 1.5 چمچ میں اس میں شامل کروں گی۔ تو یہ بالکل پرفیکٹ نمک ہے، اگر پھر بھی ہم چاولوں کو جب تیار کریں گے اینڈ پہ دم دینے سے پہلے ہم تب بھی چیک کر سکتے ہیں۔ یخنی جو ہے ہماری وہ تیار ہو چکی ہے، جو ہے نا چکن کو اس کو مکمل طور پہ ہم لوگوں نے نہیں گلانا، نہ ہی کوک کرنا، ورنہ یہ چاولوں میں مکس ہو جائے گا۔ یہ ہاف جب کوک ہو جائے تو ہم لوگوں نے جی یخنی اتار لینی ہے، اور ساتھ ہی اب میں نے کیا کیا جی، جو اس میں جو چکن ہے وہ میں ایک پلیٹ میں نکال لوں گی۔ تو یخنی کو الگ کر لیں گے، چکن کو ہم نے الگ کر لینا ہے۔ ادھر جی ہمارا جو مسالہ ہے یہ چاولوں کا وہ تیار ہو رہا ہے، ساتھ ہی یہ یخنی تیار ہو جائے گی، اور یہ جٹ پٹ میں جو ہمارا پلاؤ ہے نا جی یہ تیار ہونے والا ہے۔ تو یہ دیکھیں جی تمام کے تمام اس میں چکن جو نکالوں گی، جو اس میں یخنی میں مسالے ہیں وہ جی میں آپ کو بعد میں بتاتی ہوں کہ ان کا ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے۔ تو ایک پیالی میں اس میں دہی شامل کر لوں گی، دہی کو پھینٹ لیں گے اور اس کو جی مکس کر لیں گے، ساتھ ہی میں اس میں چکن شامل کر لوں گی۔ اس میں ٹماٹر نہیں جائیں گے، اس میں جسٹ دہی جائے گا۔ تو ایک پیالی میں نے دہی شامل کر لیا، اب میں اس میں ساتھ ہی شامل کر لوں گی جی چکن، جو اس کی بنائی ہو جائے گی اچھے طریقے کے ساتھ، اور جب تک یہ آئل نہیں چھوڑ دیتا تب تک ہم لوگوں نے یخنی شامل نہیں کرنی۔ اور جی یہ جب تک جو ہے نا وہ اس کو ہم بھونیں گے ساتھ ساتھ، اور ساتھ ہی جو یخنی میں جو مسالے ہیں وہ ہم لوگوں نے جی اس کو ڈرین کر لینا ہے، چھان لینا ہے یخنی کو اچھے طریقے کے ساتھ۔ جو مسالے ہیں وہ جو ہے نا وہ ویسٹڈ ہو جائیں گے، کیونکہ ہمارے پاس ان کا جو اثر ہے، جو ذائقہ ہے، تمام اس کے وٹامن ہیں وہ ہمارے یخنی میں آ چکے ہیں۔ تو لہٰذا جی ہم وہ جو مسالے ہیں وہ ہم ویسٹ کر دیں گے، اور اس کو جی ہم نے بھونتے جانا ہے جب تک اس کا جو ہے نا جی آئل جو ہے نا وہ اوپر نہیں آ جاتا۔ تو آئل اوپر آ چکا ہے، اس کو جی میں نے 8 سے 10 منٹ کے لیے اس کو بھونا ہے۔ اب جی یخنی جو ہے نا ڈرین کر لی تھی، تو میں نے جو ایک میرے پاس پیالی تھی وہ میں نے 2 پیالیاں جو ہے نا وہ میجرمنٹ کی تھی، ½ kg کی وہ پیالی ہے تو وہ میں نے میجرمنٹ کی تھی، اس کے حساب سے جی ڈبل پانی میں یوز کر رہی ہوں، کیونکہ چاول میرے پاس پرانے تھے، تو اس وجہ سے جو پرانے چاول ہوتے ہیں ان کو جی ڈبل پانی ہم یوز کریں گے۔ میں نے 4 پیالیاں یخنی جو تھی میرے پاس وہ میں نے یوز کی ہے۔ اگر آپ لوگوں کے پاس یخنی کم ہو تو آپ اس میں سادہ پانی بھی یوز کر سکتے ہیں، اور جی چاولوں کو جو ہے نا اس کا پانی جو اچھے طریقے کے ساتھ نکال کے، چاولوں کا پانی ساتھ میں ہم لوگوں نے جانے نہیں دینا، کیونکہ ہم لوگوں نے جو میجرمنٹ کی تھی آلریڈی اس میں پانی پورا ہے۔ تو اگر ہم چاولوں کے ساتھ پانی شامل کریں گے تو وہ جو ہمارے چاول ہیں وہ نرم پڑ سکتے ہیں۔ تو اسی لیے جی اس کا تمام پانی نچوڑ کے برتن کے ساتھ اچھے سے چاول جو لگے ہوتے ہیں وہ صاف کرنے کے بعد جی اس کو ہم لوگوں نے فل فلیم پہ پکانا ہے۔ تو چاول کبھی بھی جو ہے نا وہ لو فلیم پہ یا میڈیم فلیم پہ نہیں پکتے، چاول شامل کرنے کے بعد اس کی جو فلیم ہے وہ ہائی رکھتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں پانی ڈرین ہو چکا ہے، تو اب جی یہ دیکھیں جی اس کو ہم لوگوں نے جی اب دم پہ لگا دیں گے۔ تو دم پہ لگا کے بعد ہم لوگوں نے 6 سے 7 منٹ ان کو دم پہ رکھنا ہے، تو پھر ہم جی دم کے بعد دیکھیں گے۔ یہ دیکھیے جی ماشاءاللہ سے جو ہے نا اس کا دم وہ تیار ہو چکا ہے، اور یہ بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ بہت ہی زبردست کھلا کھلا چاول ہے، خوشبو تو لاجواب ہے۔ اور اسی اسٹیج پہ میں آپ لوگوں کو کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ لوگوں تک بآسانی پہنچ سکے۔ اور جن میرے بہن بھائیوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل پہ نیو ہیں، تو وہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور جنہوں نے کیا ہوا ہے پہلے سے ان کا تہہ دل سے شکریہ، جزاک اللہ۔ خوش رہیں، آباد رہیں اپنے اپنے گھروں میں اپنی فیملی کے ساتھ۔ یہ دیکھیں جی چاولوں کو میں نے ڈش آؤٹ کر لیا ہے، بہت ہی مزے کا۔ اس کو رائتے کے ساتھ، سلاد کے ساتھ آپ لوگ انجوائے کریں، کھائیں۔ جب بھی کوئی مہمان آ جائے تو آپ اس کو لازمی بنا کے ان کو کھلائیے گا، تو وہ آپ لوگوں کی تعریف کیے بغیر بالکل بھی نہیں رہیں گے۔ تو اب میں آپ کو ملوں گی جی نیو ویڈیو میں نیو ریسپی کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیر۔